इसराइली न्यूक्लियर अड्डे में बड़ी घुसपैठ, ईरान के परमाणु बम पर न्यूक्लियर बम पर एक बड़ा खुलासा, तुर्की ने ग्रेटर इसराइल के प्लान की निकाली हवा और इनके अलावा गजा से रमजान की खूबसूरत तस्वीरें भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं, लिहाजा बने रहिए हमारे साथ। मैं हूं आदिल खान आजाद, आप देख रहे हैं आजाद बुलेटिन। सबसे पहले खबर इसराइली न्यूक्लियर प्लांट में घुसपैठ की, और ये घुसपैठ किसी और ने नहीं बल्कि ईरान ने करवाई। ये कहा गया एक इजरायली इंजीनियर पर ईरान को इसराइल के डिमोना न्यूक्लियर रिएक्टर की मालूमात बेचने का इल्जाम लगा है। यानी ईरान ने इसराइल के सबसे खास न्यूक्लियर प्लांट में घुसपैठ करने में कामयाबी हासिल कर ली है। इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइली अथॉरिटीज ने एक इंजीनियर को ईरान की इंटेलिजेंस के साथ कांटेक्ट करने और सेंसिटिव इंफॉर्मेशंस ईरान को बेचने का इल्जाम लगाया है, जिसमें डिमोना न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर तक घुसपैठ का दावा भी शामिल है। इस बंदे का नाम है डोरोन बोकोब्जा, जो पकड़ा गया है। यह बीर शेवा शहर के रिहायशी है और हाइफा केमिकल साउथ में इंजीनियर के तौर पर काम करता था। उस पर 2 मार्च 2025 को फॉरेन एजेंट से राब्ता यानी कांटेक्ट करने और ईरान को मालूमात ट्रांसफर करने का इल्जाम लगाया गया। तहकीकात करने वालों का कहना है कि बोकोब्जा ने टेलीग्राम मैसेजिंग ऐप के जरिए कुछ महीने तक ईरानियन इंटेलिजेंस यानी ईरान के खुफिया डिपार्टमेंट के लोगों से राब्ता रखा, कांटेक्ट किया, हेलो पैसा भेजो, इंफॉर्मेशन ले लो, ये सब किया। दिसंबर 2023 से लेकर इस साल फरवरी तक, जब तक उसे गिरफ्तार किया गया, तब तक बोकोब्जा ने अपने ईरानियन हैंडलर के लिए काम किया था। पकड़े जाने तक वो मिशन पर था, इंफॉर्मेशन बेचने के। वो नेजेब न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर तक अपनी पहुंच का दावा करता था और इस हवाले से इंफॉर्मेशन भी ट्रांसफर करता था। अथॉरिटीज का कहना है कि बोकोब्जा ने जानबूझकर कांटेक्ट शुरू किया था ईरान के साथ, ये जानकर भी कि वो ईरानियन इंटेलिजेंस के ऑपरेटिव्स के साथ काम कर रहा था। वो रुका नहीं, पैसे की लालच में अंधा नहीं काना हो गया था। इस इसराइली टेक्नीशियन को पिछले महीने शिन बेत और पुलिस की जॉइंट इन्वेस्टिगेशन के बाद गिरफ्तार किया गया था। बोकोब्जा ने यह कबूल किया है कि उसने सेंसिटिव फैसिलिटीज की तस्वीरें ली और मालूमात एक मोटी रकम के बदले, लंबी चौड़ी मोटी ताजी रकम के बदले ईरान को भेज दी। मोटी मैंने इतनी बार कहा, एक बार कहो तो कोई और अपने ऊपर ले जाता है। अब अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है कि ईरान को पता चल चुका होगा कि इसराइल के न्यूक्लियर प्लांट्स में क्या कुछ डेवलपमेंट चल रहे हैं और उसके न्यूक्लियर बॉम्ब्स का स्टेटस क्या है। ईरान मोसाद और शिन बेट से भी आगे निकल गया, क्योंकि ईरान में यह घुसपैठ तो वो नहीं कर पाए। एक बार की थी, लंबी चौड़ी की थी, याद है ना। चलिए अब दूसरी खबर की तरफ बढ़ते हैं। IAEA ने अंदेशा जताया है कि ईरान के पास 6 न्यूक्लियर हथियार बनाने के लिए यूरेनियम मौजूद है। ये 3 मार्च की रात को खबर छपी है। कुछ पहले थी हमारे पास इनपुट्स, लेकिन खबर छपी नहीं थी, लिहाजा अब बता रहे हैं। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी IAEA के डायरेक्टर जनरल राफेल ग्रॉसी ने पीर को यह कहा कि ईरान के पास 60% एनरिच्ड यूरेनियम का स्टॉक पाइल 275 किलोग्राम तक पहुंच गया है, जो हर महीने एक फुल न्यूक्लियर वेपन के बराबर बढ़ रहा है। हर महीने ग्रॉसी ने IAEA के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को बताया कि हमें असली जवाब चाहिए और सिर्फ प्रोसेस के बारे में बात करने से कुछ नहीं होगा, जो ईरान के न्यूक्लियर एम्बिशंस को रोकने में देर कर सकता है। इसलिए असली जवाब चाहिए। IAEA ने ये पता लगाया कि यूरेनियम का इतना स्टॉक है ईरान के पास, 60% एनरिच्ड यूरेनियम का ईरान के पास इतना स्टॉक है जो जल्दी से 90% वेपनाइज्ड यूरेनियम में कन्वर्ट हो सकता है, यानी हथियार बनाने के ग्रेड का। और अगर ईरान चाहे तो इससे 6 न्यूक्लियर वेपन्स बना सकता है। यह एस्टिमेशन ईरान के उस एनरिच्ड यूरेनियम को शामिल नहीं करता जो 20% या इससे भी कम लेवल तक एनरिच्ड है। यह हाई लेवल का ही मामला है, नीचे वाला तो और ज्यादा है। इजरायली और कुछ अमेरिकन अंदाजों के मुताबिक अगर ईरान छोटे न्यूक्लियर बॉम्ब्स, टैक्टिकल न्यूक्लियर बॉम्ब्स बनाए
تو وہ IAEA کے ایسٹیمیٹ سے کہیں زیادہ نیوکلیئر ویپنز ڈیولپ کر سکتا ہے. مطلب ایران 6 سے بھی زیادہ کہیں زیادہ نیوکلیئر ویپن بنانے کے بے حد قریب ہے، چھوٹے اگر بم بنائے. ویسے کچھ لوگ کہیں گے کہ ایران کے پاس آلریڈی عادل بھائی نیوکلیئر وار ہیڈ ہے، تو میں کہوں گا کہ بھیا آیت اللہ خامنئی تو اس سے انکار کرتے ہیں اور وہ نیوکلیئر ویپن کو اسلام کے خلاف مانتے ہیں. انہوں نے فتویٰ بھی نکالا ہوا ہے اور وہ جھوٹ بھی نہیں بولتے. کیا آپ کہیں گے کہ وہ موقع کی نزاکت کو دیکھ کر جھوٹ بول رہے ہیں؟ ایران کی پریس ٹی وی سے تیسری خبر لیتے ہیں. ایران نے اپنی آرمی کے ذریعے دنیا کو طاقت دکھائی ہے، پھر سے خاص طور سے دشمنوں کو. اور ان کا ایک ذوالفقار 1403 کر کے ایک وار ڈرل چل رہی ہے جس میں 160 ایک اسپیشل آپریشنز انجام دیے ہیں ایران کی آرمی نے. اور ان 160 آپریشنز میں نہ ان کے صرف ڈرونز، ان کے جو ایڈوانس ڈرون اب جیٹ انجنز کے ساتھ ہیں وہ، ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم اور ایئر ڈیفنس سسٹم کا پورا خاندان جس میں کئی طرح کے ایئر ڈیفنس سسٹم ہیں، کم، میڈیم اور لانگ رینج میزائلز یا انٹرسیپٹرز کے ساتھ، اور ان کے واٹر ڈرونز اور بھی کئی چیزیں. ان کا ابھی ایک شپ آیا، سب کچھ دکھایا اور دنیا کو بتایا دشمن کو ہوشیار رہو، پان کھاؤ گلوری والا گلفام اور زبان کو خاموش رکھو، ہمیں دھمکیاں دینا بند کرو. اسرائیل کا ایک خواب ہے گریٹر اسرائیل کا، اس کی ہوا نکالی ہے رات رجب طیب ایردوغان ترکی کے صدر نے، اور یہ نکالی ہے ہوا سیریا کی زمین کو استعمال کرتے ہوئے. سیریا کی زمین پر حملہ کرنے کی بات نتن یاہو کی طرف سے کی گئی تھی، ہم پرسوں سے آپ کو بتا رہے ہیں. وہ ڈروز کمیونٹی کا جو علاقہ ہے جرمانہ، وہاں کہا تھا اگر سیرین فوج یہاں آئی تو ہم حملہ کریں گے، ہم انہیں بچائیں گے. تو ایردوغان بولے وارننگ دیتے ہوئے اسرائیل کو کہ وہ جو کوئی بھی جو سیریا کی انسٹیبلٹی کو ایکسپلائٹ کرتا ہے یا وہاں پر ایتھنیکلی یعنی مطلب جاتی یا مذہب کے بیس پر یا ذات کے بیس پر یا سینٹیمنٹس کے بیس پر ایتھنیکلی ٹینشن بڑھاتا ہے جو کوئی بھی، تو وہ فیل ہوگا، ناکام ہوگا، ہم اسے ناکام کریں گے. We will not allow Syria to be divided according to their imagined maps. اور ہم سیریا کو بٹنے نہیں دیں گے جیسا کہ کچھ لوگوں نے اپنے خواب میں کچھ میپس بنا رکھے ہیں، کچھ نقشے، ان کے بیس پہ ہم سیریا کو بٹنے نہیں دیں گے، انہیں حصے لینے نہیں دیں گے. ہم اس کے لیے جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کریں گے. تو یہ پلیتا لگایا ہے دا گریٹر اسرائیل کے پلان کو. غزہ کے لوگ مجھے نہیں پتا کیا فیل کر رہے ہوں گے، لیکن ان کی 4 تصویریں دکھاتا ہوں. مغرب کا وقت ہے، اذان ہوئی ہوگی، ملبے پر گھر کے ایک چھوٹی سی چٹائی ہے، اندھیرے میں 3-4 لوگ بیٹھے ہیں، افطار کر رہے ہیں. سامنے سب ملبہ بنی ہوئی عمارتیں ہیں، کھنڈر بن چکی ہیں. 2 لوگ ہیں، شاید میاں اور بیوی ہوں گے، آگ تاپ رہے ہیں، کچھ انتظام کر رہے ہیں. 3-4-5 لوگ ہیں جس میں 2 بڑے دکھ رہے ہیں، باقی بچے. ایک تھالی میں 5 لوگ افطار کا سامان لے کر بیٹھے ہیں. یہ ان کی زندگی ہے آج کی. اندھیرا ہو چلا ہے، روشنی کا کوئی انتظام نہیں. ایک اور چٹائی ہے، شاید یہ انہی لوگوں کا کلوز شاٹ ہے. انگیٹھی سے ہاتھ سیک، وہاں ٹھنڈ اب بھی بہت زیادہ ہے، ہاتھ سیک رہے ہیں. وہ سینی ہے، اس کے اندر 4-5 پلیٹیں ہیں یا پیالے ہیں، ان میں کچھ افطار کا سامان ہے. ایک خواتین ہیں، 3 بچے ہیں، ایک آدمی ہے. یہ زندگی ہے. میں ان کے جذبے کو میں ان کی مشکلوں کو فیل نہیں کر سکتا، بس ہاں میں ان کے جذبے کو پڑھ سکتا ہوں، وہ دیکھ رہا ہوں. لیکن مجھے پتا ہے وہ دنیا میں بہت تکلیفوں کا سامنا کر رہے ہیں، تو ان کے لیے دعا کیجیے. اور یہ تراویح کی نماز ہے پچھلی رات کی، وہاں تیسرا روزہ تھا، عماری مسجد غزہ سٹی کی، اور اسے اب بنایا گیا ہے، وہ کچھ ڈنڈے ونڈے لگا کے ٹین شیڈ بنایا گیا ہے، کچھ پنی سے اسے ٹرانسپیرنٹ جو بھی پولیتھینس آتی ہیں اس سے دیواریں کھینچی گئی ہیں. یہ تو مسمار کر دی گئی تھی. سب تراویح میں کھڑے ہوئے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ سے دعا کر رہے ہیں بس کہ اچھے دن کہیں اور آئے نہ ہو، ہند میں ہمارے آ جائیں. اور یہ اسرائیل کٹس ایڈ اینڈ فوڈ میکنگ چلڈرن سفر. اسرائیل نے تمام طرح کی مدد روک دی ہے، بچے پھر سے بھوک سے تڑپیں گے. ہم پھر دیکھیں گے وہ رکابیاں لیے، وہ پلیٹیں لیے، وہ پیالے لیے، وہ کھڑے ہوں گے قطاروں میں. کہیں لنگر لگ رہا ہوگا،
کچھ کو مل جائے گا تو چہرے پر خوشی ہوگی، کچھ کا بھیڑ میں گر جائے گا، مایوس ہو جائیں گے، کچھ کو نہیں ملے گا تو بھوک سے تڑپتے ہوئے روتے ہوئے دکھیں گے۔ اللہ ہمیں وہ منظر نہ دکھائے۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔